اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے، کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ ازمنو اسلامک ان ماڈرن سائنسز ایجوکیشن سسٹم، تعمیر سے تعبیر تک مستقبل کے معماروں کا ایک عزم لیے، ایک پنچھی چلا ہے انہوں نے حالوں کو سنوارنے، علم نور السماوات ہے، علم حسن کائنات ہے، علم سرمایہ حیات ہے، علم انبیاء کا پیشہ ہے، تعمیر ذات کے لیے جدید تعلیمی نظام، مستقبل کے معماروں کی فکری تربیت کا عزم، جدید طریقہ تدریس اور اسلامی اقدار کا امتزاج، نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں پر مساوی توجہ، تجربہ کار اساتذہ کی مکمل رہنمائی، صحت مند اسلامی تعلیمی ماحول، حواس ہمسہ اور جبلتوں کی آبیاری سے ایک قدم آگے، ازمنو اسلامک ان ماڈرن سائنسز ایجوکیشن سسٹم، چلتن ہاؤسنگ اسکیم، ایئرپورٹ روڈ، کوئٹہ۔ تمام کلاسز میں محدود نشستوں پر داخلے جاری ہیں، ابھی رابطہ کیجیے 0812-880-577۔